یا علی مدد الوائز رائے ابو علی مشنری وائز نمبر 519 آپ کا بہت اچھی ہے مومن ہو مولا آپ کے اوپر ہمیں شراب دے اللہم صل علی محمد المصطفی وآل محمد المصطفی الی قیامہ چندن سگند بہو اپار جی اے چڑی پاتے تولا واسلا تم سگند بہت اچھی چیز ہے
اور جمع خانے کے اندر دھوپ لگانے چلنا چاہیے. 1400 برس پہلے رسول اکرم نے یہ فرمایا ہے کہ مسجدوں کے اندر اگر جلایا کرو. نبی کریم سے پہلے عیسیٰ نبی کے زمانے کے اندر بھی اس زمانے کے اندر جو مذہبی جماعت خانے کے مسجدوں تھے اس کے اندر بھی لوبان جلایا جاتا تھا. بائبل کے اندر لوبان کا بہت اچھا ذکر ہے. موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے اندر بھی جماعت خانے میں لوبان جلانے کی بات آتی ہے. بائبل کے اندر اس کا نام ہے لبون وہ جو ہے نا دھوپ لوبان اگر چندن اس کے اندر جنانوں میں جو نورانی کا باطنی مطلب نکلتا ہے وہ انسان کے اندر کی نیتیاں ہیں کہ جس طرح سے دھوپ لوبان سے خوشبو ملتی ہے سارا واتاورن خوشبودار بنتا ہے. ایسا ایک مومن ہے اس کے اندر پاک ہے عبادت کرتا ہے. جہاں مومن بیٹھا ہوگا اس کیفیت کا جو واتاورن ہے نورانی ہو جاتا ہے. مومن جہاں بھی بیٹھتا ہے نیکی اور اچھائی کی باتیں کرتا ہے, بدگوئی نہیں کرتا, خراب گوئی باتیں نہیں کرتا, اچھی نیک باتیں کرتا ہے تو سارا واتاورن جو ہے کلین ہوتا ہے. مومن کے پاس بیٹھنے سے بڑے فائدے ہوتے ہیں. مومن کے پاس بیٹھنے سے انسان کا دل پاک ہوتا ہے. اپنے کا کہنا یہ ہے کہ اس نے چندن کے گھر کے پاس ہی ایک لیڈر کا گھر تھا. بازو بازو میں ہونے کی وجہ سے یہ جو لیڈرا تھا اس کی لکڑی میں خاص آ گئی, خوشبو آ گئی, کیونکہ اس کا پلوس تھا. لنگڑا کڑوا ہے لیکن اس کی لکڑی بڑی سافٹ ہے اور لنگڑے کی لکڑی کے اندر جانتے نہیں ہوتی. بھلے کڑوا ہے لیکن چندن کی خوشبو اس میں آ گئی. پھر دن کے دن کے اس کے پڑوس میں ایک اور جان تھا. وہاں اس میں جو بیٹھے اس لیے کہتے ہیں بانس لکھا ہے, چندن کڑوا ہے لیکن چندن اندر سے گانٹھ گزرتا ہے, سالڈ ہے, اور جو گانٹھ ہے وہ اندر سے تولا ہے اور ایک ایک خود کے اوپر گانٹھیں ہوتی ہیں جیسے جہن سیلونی اور گندم. اس طرح سے یہ اس کی بھی گانٹھیں ہوتی ہیں. بھلے ہے میٹھا لیکن اندر کا نہیں ہے, اس میں چندن کی واس نہیں آئی. پرسکار کیا ہے, داخلہ دیا ہے کہ گرو مرشد کے پاس بیٹھنے سے کوئی اعلیٰ درجے کے روحانی آدمی کی سنگت میں بیٹھنے سے اگر انسان کے اندر ڈانس نہیں ہے, یہاں ڈانس کا مطلب سینا رکھنا, حسد کرنا, برے خیال وچار جو ہے وہ انسان کے من کو تولا کر دیتے ہیں. جیت سے بڑا میٹھا ہوتا ہے, جیسے کہ واس جو ہے وہ میٹھا ہے. آپ کے چائنیز ریسٹورینٹ میں جاؤ تو وہاں ایک ڈش ہوتی ہے بیمبو سوپ. یہ بیمبو سوپ کی جو ڈش ہے ملتی ہے بیمبو کے بالکل اوپر کالی کالی جو پتے نکلتے ہیں وہ بیمبو سوپ سے پتی مٹھاؤ تو بھی بڑی میٹھی ہوتی ہے. لیکن چندن کے جھاڑ کے ساتھ رہنے پر بھی حالانکہ ظاہر میں میٹھا ہے لیکن اندر اس کا تولا ہے, ڈانس والا ہے, اس میں چندن کی بات نہیں آتی. اور وہ جو لمڑا ہے کڑوا ہے لیکن اندر پاک ہے, کلین ہے, اس میں سے بات آ جاتی. مولانا حضرت امام آتا ہے اس کے آجو بازو میں بہت سے آفیسر ہوتے ہیں, بہت سے لوگ رہتے ہیں. جو لوگ عبادت کرنے والے ہیں لوگ ہیں دسمندی ہیں ان کو مولانا حضرت امام کی سیوا میں رہنے سے نور کی بخشش ملتی ہے. لیکن وہ جو آدمی جن کے دل میں ایمان نہیں, جس کے دل کے اندر حضرت امام کے پریم نہیں, وہ حضرت امام کے پاس رہنے پر بھی ایماندار نہیں بنتے.
1925 میں حضرت مولانا سلطان محمد صاحب خان افریقہ آئے. افریقہ مولا آئے جولائی کا مہینہ تھا. جولائی کا مہینہ افریقہ میں ونٹر سیزن ہے, ٹھنڈا ہوتا ہے, کیونکہ جو افریقہ ساؤتھ آف اس ویدر ہے وہاں کلائمیٹ اپوزٹ ہوتی ہے. جو نارتھ میں رہتے ہیں اگر اوپر جیسے کہ ابھی یہ انڈیا ہے اور جنوری کا مہینہ ہے, انڈیا میں ویدر اس وقت کول ہے, ونٹر ہے, لیکن اگر ہم ایکویٹر پاس کر کے نیچے چلے جائیں وہاں گرمی ہوگی. جبھی ناردرن ہیمسفیئر میں ٹھنڈی ہوتی ہے نیچے گرمی ہوتی ہے, جبھی اوپر گرمی ہوتی ہے نیچے ٹھنڈی ہوتی ہے. مولا کو سردی لگ گئی کیونکہ ہمارے ناک میں سے پانی نکلے, لیکن مولا کو جانا تھا یورپ واپس. فرینچ اسٹیمر میں دے بریک صبح 5 بجے صاف کرے. جواب کا ایک آفیسر مولانا سلطان محمد شاہ کے ساتھ گیا. صاحب نے کہا کہ مجھے ممبئی تک چھوڑا. سورج نکلا, اسٹیمر کا کیپٹن صاحب کی کیبن میں گیا, ریکویسٹ کی کہ یور ہیلمٹ ٹیبل تیار ہے, آپ آؤ ناشتہ کریں. بولا ناشتے کے ٹیبل پر بیٹھے. یہ اپنا آفیسر ساتھ تھا. سب سے پہلے وہ گریپ فروٹ لایا, فروٹ بھی تھا, جوس بھی تھا. تو مولانا سلطان محمد کا گلا سے کھا کے پینے لگے تو یہ آدمی مولا کو کہتے, خدنگ آپ کو سردی ہوئی ہے, آپ کے لیے اچھا نہیں. سب نے گلا سے رکھ دیا, نہیں کیا. تھوڑی دیر کے بعد چوری جائی تو صاحب اس کو دیکھا تو اس نے کہا سب چورس بھی اچھی نہیں کتنی ہے. سب نے چوری چھوڑ دی. پھر اس کے بعد جب ایگز آئے تو اس نے کہا ہاں آپ یہ کھاؤ تو مولا نے کھاؤ. اب ہوا یہ کہ یہ آدمی مولا کو کہے کہ یہ کھاؤ تو مولا کھاوے, یہ کہے یہ نہ کھاؤ تو مولا نہ کھاوے. وہ بھول گیا اس بات کو کہ جو جہان کا بادشاہ ہے تو اس کو کیا سکھانے جائے گا. لیکن مولا بھی دیکھو ایسا بچے کی طرح ہو گیا, کچھ بھی صاحب کو کھانا پینا ہو تو اس کو پوچھے. 10:30-11 بجے کا ٹائم ہوا, سب ڈیسک کے اوپر بیٹھے تھے اور وہ بہرا نکلا آئس کریم کی ٹرے لے کے. ابھی سلطان محمد شاہ کو آئس کریم بہت پیاری. سب ادھر ادھر اس آفیسر کو ڈھونڈنے لگے. آخر اس کے اس کو بلانے گئے, اس کو کہتے میں آئس کریم کھاؤں تو صاحب آئس کریم ہم کے لیے اچھی نہیں, ٹھنڈی ہے. بہرے کو بولا چلے جاؤ آئس کریم کھا دی. دیکھو جان جان اجان بھائے تیرا تارت, جان بوجھ کے اجان ہو گیا. سب سبا سکھ ساری, مگر مومنوں کی سنگت میں مولا سکھ دینے والا ہے. جان اجان بھائے تیرا من بہت آیا تو کہتے صاحب میں ابھی جاؤں جلدی بار واپس. جلدی کیا ہے, مجھے پیٹ صحیح تک چھوڑ دیا. تیرے ہونے سے مجھے پتہ لگتا ہے کہ میں کیا کھاؤں کیا نہ کھاؤں. اس کو تو بہت فخر آیا. دو دن لمبا پکڑے اسٹیمر گئی پیٹ صحیح تک, مولا کو چھوڑ آیا. مولا جی اسٹیمر چلی گئی فرانس اور یہ دوسری اسٹیمر میں گھر واپس آیا. اور جب اس بات نکلے ارے تم اس کو بولتے ہو کہ یہ امام ہے سب کچھ جانتا ہے, سردی ہوئی اس کو یہ بھی پتا نہیں کہ گریپ فروٹ کا جوس پیتا. ایسی باتیں کرے تو تھوڑا سا ایمان صاحب بالکل مٹ گیا. مولا کی شناخت مولا کے پاس رہنے والوں کو بھی نہیں ہوتی. اگر دل میں ایمان نہ ہو گئے تو ہم حضرت ایمان کی شناخت نہیں کر سکتے. اور مولا ہمیشہ ہمارے ساتھ ہمارے ایمان کو دیکھ کے سلوک کرتا ہے. اگر ہمارا ایمان ڈھچو پچو ہے تو مولا ایک انسان بن جاتا ہے. اگر ہمارا ایمان مضبوط ہے تو ہمارے ساتھ مولا
اس الہی ذات کا بن جاتا ہے. جیسا ہمارا سبند اپنے مولا کے ساتھ ہوئے ایسا مولا کا ہمارے ساتھ ٹریٹمنٹ ہوتا ہے. ایک لڑکا 12-14 سال یورپ میں رہا, بہت اچھی بڑی فیملی کا لڑکا, بمبئی والا, انڈیا جب واپس آیا. اب ہوا یہ کہ اس چھوٹی عمر میں باپ گزر گیا, تو بڑے بھائی نے سارا باپ کا بزنس سنبھالا اور خود کی پڑھائی اس نے بند کر دی, سیکریفائز کیا, مگر چھوٹے بھائی کو پڑھایا, خرچہ وغیرہ دیا. یہ چھوٹا بھی ابھی پڑھ کے واپس آیا تو اس کی ماں, ان کا بھائی حضرت امام کو خدا کا دور کے طور پہ سمجھے اور ان کی ڈسکشن ہو رہے تو یہ کیا بولے بتا, ارے میں نے مولا کو ادھر دیکھا, سب ریس کے میدان میں تھے, گھوڑے دوڑتے تھے, ریس پہ سب جاتا ہے, بڑی بڑی ہوٹلوں میں جاتا ہے, جہاں ڈانس کلب میں ہوتی ہے سب ادھر جاتا ہے. اور تم بولتے ہو کہ یہ ہمارا دھارمک گرو ہے. ماں تو بالکل کھلا کہہ دے رہے تھے یہ ہمارا خدا ہے. تھوڑے مہینے کے پیچھے مولا آئے, ان کے کٹمب کی مہمانی تھی, یہ لگا تھا صاحب کو ملتا بھی تھا ادھر, سب پوچھا کبھی آئے, بولا تھا ایک ایک برس ہوا, ادھر ادھر کی کچھ باتیں ہوئی, دھارمک باتیں ہوئی, تو یہ کہتے خدا بند جو رہا ہے میں صاحب تو آپ کیوں بنتے ہیں, سب بولے کیا ہے, تو یہ مولا کا پوچھتا ہے کہ خدا بند یہ میرا بھائی ہے نا, یہ کہتا ہے آپ خدا ہو, تو مولا حق ہے ایسا تو کیا بولتا ہے, کہتا ہے سوچ کے آپ میرے گرو ہو, مرشد ہو. بابا فرمایا برابر ہے. تو بڑا جو بھائی تھا وہ کہتا خدا بند یہ کچھ بھی کہے میں تو آپ کو اپنا مالک مانتا ہوں, تو فرمایا برابر ہے. تو یہ سب تو کہتے ہیں یہ بھی برابر ہے, میں بھی برابر. بابا فرمایا تو اس کی ماں کی طرف انگلی سی کیا ہے, سب بولتے یہ تم کون ہے, تو میری ماں ہے, اور یہ کون ہے, میرا بھائی ہے, بہن بیٹھی تھی تو سب یہ کون ہے, تو سب میری بہن ہے, اور یہ کون ہے, اور سر یہ میری وائف ہے. تو کیوں تو ایک ہے, ماں کا بیٹا, بھائی کا بھائی, بہن کا بھائی, وائف کا, وائف کا بھائی بھی نہیں, بیٹا بھی نہیں, ہسبینڈ ہو تو ایک ہے, لیکن سب کے ساتھ تیرا ایک جیسا سبندھ نہیں. تو اپنے بھائی کا, بہن کا بھائی ہے, لیکن ماں کا بیٹا ہے, وائف کا ہسبینڈ ہے, تو تیرا جدا جدا سبندھ ہے نا. لیکن میں بھی ایسا ہی ہوں, تیری نظر میں میں گرو یا مرشد ہوں, برابر. کوئی مجھ کو امام مانتا ہے, برابر ہے, کوئی مجھے پیر مانتا ہے, برابر ہے, ورنہ اگر کوئی مجھ کو خدا مانتا ہے تو میں اس کے لیے خدا ہوں. جیسے تمہارا سبند, ایک آدمی پتھر لے کے کاٹ کاٹ کے اس کی مورتی بناتا ہے اور پھر ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے اے بھگوان میری آشا پوری کر, اور ابھی اس کو تو تم نے بنایا ہے, بھگوان کیسے ہو گیا. لیکن یہ چیز من کے اعتقاد کی ہے. جیسا ایمان اس شخص نے مورتی بنائی, مگر اپنے خیال سے کہ میں اس کی مورتی بناؤں تو میں اس کو پوچھ سکوں, ہم مسلمان اس چیز کو نہیں مانتے, لیکن وہ ہندو مانتا ہے. اور اگر وہ سچ مچ سچے دل سے اپنی کو مراد مانگتا ہے تو وہ پتھر کی وجہ سے اس کی مراد پوری نہیں ہوتی, اس کے اعتقاد کی وجہ سے ہوتی ہے, پتھر میں تو کچھ نہیں. لیکن اس آدمی کے دل میں مورتی کے لیے جو اعتقاد ہے, اس اعتقاد کی وجہ سے اس کی دعائیں پھلتی ہیں. ایسا ہی اگر حضرت امام کو ہم سچا مالک مانتے ہیں تو یہ ہمارا اعتقاد ہے. ہماری جماعت میں ایسے بہت سے اسماعیلی ہیں کہ وہ جماعت خانے نہیں آتے لیکن اپنے آپ کو اسماعیلی کہتے ہیں, نمازیں پڑھتے ہیں, روزے رکھتے ہیں,
اور کئیوں کو بدلانے کی کوشش بھی کرتے ہیں، لیکن پھر بھی اپنے آپ کو اسماعیلی کہتے ہیں. وہ اگر مر بھی جائیں گے تو ہم ہی دفن کریں گے ان کو. ان کے دل کے اندر حضر منتر کی کوئی ایمان نہیں. چلو نا صحیح، مولا اس سے چھوٹا نہیں ہوئے گا، بڑا نہیں ہوئے گا. ہمارے ماننے نہ ماننے سے مولا کو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن ہم حضر ایمان کے ساتھ جیسا اعتقاد ایمان رکھے ہیں ایسا مولا ہمارے ساتھ کرتا ہے. کئی لوگ جانتے ہیں کہ مولا تو سب خبر ہے، اور وہ کبھی بھی مولا کے پاس ظاہر بھانے کوئی عرض نہیں کرتے. کبھی مولا پوچھتا بھی ہے تو وہ کہتے خدا بھائی تیرے کو سب پتا ہے، پھر مولا انہیں صرف نہیں کرتے. ایسے بھی ہیں کہ وہ مولا کو مولا ضرور کہتے ہیں، لیکن ان کا یہ ایمان دسو پچو ہے کہ مولا سب کچھ جانتا ہے. بمبے میں والکیشوری آتنگے بھائی تھے، میں 50 برس کی بات کرتا ہوں، میں خود اس کا ممبر تھا. ہم لوگ مہینے کے 8 آنے لیا کرتے تھے، 300-350 ممبر تھے. وہ سب روپئے اکٹھے ہوتے تھے، اور جب بھی مولانا سلطان احمد شاہ کے پرنس نامدار آوے، نورانی سے ملی کا کوئی بھی آوے، تو ہر گرودوار کو خرچ دے کے اور سنڈے کو فروٹ لے کے ہم رات کے سب کے بنگلے جائیں، اور اس نورانی سمیتی کو فروٹ ہماری طرف سے ملے. سلطان محمد شاہ کی آمدنی ہوئی، اور مولانا سلطان محمد شاہ ہمیشہ نومبر دسمبر جنوری میں آوے. اب یہ جو مہینے ہیں ان مہینوں کے اندر حافظ صاحب نہیں ملے، اور سلطان محمد شاہ کو حافظ صاحب بہت پسند ہے. ہمارے مفتی رشید علی سے نئی مفتی کے بعد کرافٹ مارکیٹ میں ان کی دکان تھی. جب یہ حافظ آم کا سیزن آ گئے تو مفتی بہت بڑا یعنی 1500 آم لے لے، آدھے کچے آدھے پکے، اور اس کو نیل گرم کر کے دھاگے سے باندھ کے ایسا نیل میں جگہ دے رہے، باہر نکالے تو نیل ہے، وہ سارے آم کو کور کر ڈالے اور پھر رکھ دے رہے. یہ آم 6-12 مہینے تک پڑے رہے، اسی طرح سے سڑے نہیں. تو رجب علی مفتی ہمیشہ بہت سے آم اس طرح سے لے کے اچھی کوالٹی کے اس کو پرزرو کر ڈالے، جب مولا کی پدرامنی ہوئے تو تھوڑے تھوڑے اس میں سے آم نکال کے اس کے پکانے کا طریقہ اس کو پکاوے. والکیشوریا کے پنجے بھائی ہمیشہ اس سے فروٹ لے لیں. ایک دن گئے فروٹ لے کے، سنڈے کا دن، 10-15 آدمیوں نے فروٹ کے کھانے اٹھائے. والکیشور کے بندے پہ باہر کھڑے ہیں، مولانا سلطان محمد شاہ جاتا نہا کے سب باہر نکلے، بالوں میں سے پانی کا پتا تھا، باہر آئے، بہت کھانا بدان فرمائی. یہ حافظ آم دیکھا تو سب نزدیک آئے، ایک آم اٹھایا، ماں باپ نے ناچ کے پاس اس کو سونگنا شروع کیا. اب وہ آدمی جس نے یہ ٹرے اٹھائی تھی اس کو ایسا لگا کہ میں بہت ہوشیار ہوں، حضر امام کے ساتھ میں بات کروں. جب صاحب نے آم اٹھایا تو کہتے خدا من یہ ذرا کچا ہے، ایسا مولا کے سامنے جب یہ ہوشیار بنوں گے تو مولا ایک دم بدھو بن جاتا ہے. ایسا ہاں سر تم کو پکانا آتا؟ ہاں سر. 1-2-3-24 آم تھے، ساتھ میں حساب کیا، دیکھو یہ آم گھر لے جاؤ اور اس کو پکا کے نیکسٹ ٹائم لے کے آ جاؤ. جو آپ اس کے ساتھ چلے گئے، ہمارے ساتھ کیپٹن لکھپتی تھے. کیپٹن لکھپتی نے اس کا اجڑا لیا، ارے بے وقوف مورخ، تو کس کو سکھانے جاتا ہے کہ سر یہ کچے ہیں، اس کو پکانا چاہیے، گھاس میں رکھنا چاہیے، اس کو پتا نہیں؟ ہاں ابھی تجھے یاد نہیں. آپ گھر لے گیا، گھاس وغیرہ کے اندر رکھے اور روز اس کو دیکھے. ہم 4 دن کے بعد خرچ دے تو یہ آم تیار ہونے چاہیے، اس نے کہا کہ سب 2-3 دن لگے، دن بھر سارے آم سڑ گئے. اب تو یہ گھبرایا، گیا بہت بڑے مفتی کے پاس، پاؤں پکڑے، مفتی صاحب مجھے بچا لو، کیا ہے؟ تو اس کے سارے اتنا سنا تھا. بڑے مفتی کہتے ہیں ارے بھائی تو کس کے سامنے بولتا ہے، میری سنو
تو کسی کو ہم نہیں دے رہے, حضرت مند کے واسطے رکھتے ہوتے ہیں, اس سے اچھے پکے ہوئے آم نکالے ریلوے کے ذریعے مولا باہر آئے. وہ تم آم لایا, خاص آم لایا, صاحب جب نزدیک آئے تو دیکھ کے کہا دیکھو یہ وہ آم نہیں ہے جو تم لے گیا تھا, پھر تو کچھ بھون میں بھی بھول ہو گئی, وہ آم سڑ گئے. تم تو کہتے تھے تم اس کو پکانا جانتے ہو, آسان میں بھی بہت خوش ہو گیا. تمہاری کے حضور میں کبھی بھی اپنے آپ کی ہوشیاری ظاہر نہیں کرنا, یہ تو مولا ہے اور دین و دنیا کو جانتا ہے, اس نے پیدا کیا ہے سب کچھ, یہ نور ہے. ہم مولا کے بدن کی طرف عزت کو دیکھتے ہیں, مولا کا جو شریر ہے وہ ساری دنیا کی سب چیزوں سے پاک اور پوتر ہے, لیکن اس کا شریر کپڑے ہے, یہ کپڑے اتار کے وہ نئے کپڑے پہنتا ہے, نور ہوتی ہے, اور ہم نور کو مانتے ہیں, حضر ایمان کے بدن کی پوجا نہیں کرتے, مولا کے شریر کی ہم عزت پیدا کرتے ہیں کیونکہ اس کے شریر میں نور ہے, لیکن اصل ہمارا اسماعیلی مذہب جو ہے وہ حضر ایمان کی معرفت ہے, یعنی حضر ایمان کی نورانی شناخت ہے. چندن پاس سے ریم سے سگند بہ اپار, تمہیں پاس سے سولا واسلہ سگند نہیں لگا, ہمارا انتر جیسا ہے ایسا ہم کو پھل ملتا ہے, ہمارا انتر اگر ہمارے دل کے اندر اگر ہمارے باتوں میں ہمارے گھر میں حضر ایمان کی محبت ہے, حضر ایمان کی شناخت ہے, تو دن داروں مولا ہمارے پاس ہے. لیکن ہم نے اگر مولا کو مولا نہیں سمجھا, ایک آرڈینری دنیا کے آدمی کے طور پہ لے لیا, تو پھر جیسا ہمارا سبند ہوگا مولا ہمارے ساتھ ایسا سلوک کرے گا. آپ اس کو مانو کہ وہ میرا ماں اور باپ ہے تو سچ کچھ وہ ماں باپ ہے, آپ اس کو مانو کہ میرا شیخ ہے تو وہ آپ کے ساتھ شیخ کا سلوک کرے گا, آپ اس کو پیر مانو تو پیر جیسا, امام مانو تو امام جیسا, اور اگر آپ اس کی معرفت جانتے ہو کہ حضر ایمان اپنی نورانی حالت کے اندر خدا بد عالمین کا نور ہے, تو دینداروں میں سچ بات ہے. ایک عام آدمی عبادت کرے, نیکی کرے, اچھی طرح سے جیسے پیر مرشد نے کہا کس طرح رہے, تو مرنے کے بعد اس کا جو روح ہے وہ خدا کے نور میں چلے جاتا ہے, یعنی وہ خدا بن گیا. نبی اور امام جو ہوتے ہیں وہ جنم سے ہی نبی اور امام ہوتے ہیں, بھلے وہ ظاہر نہیں کرتے جب تک کہ ٹائم نہیں آتا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی عمر کی 40 برس میں نبوت ظاہر کی, لیکن نبی تو وہ جنم سے تھے. یہ امام اور نبیوں کے اندر جو نور ہے وہ خدا کی ذات ہے, اور یہ لوگ خدا کے ساتھ ایک ہی ہوتے ہیں. ہمیں کچھ شناخت کرنی چاہیے کہ یہ دین دنیا کا جو بادشاہ ہے وہ کوئی آرڈینری انسان کے طور پہ نہیں, حالانکہ گھومتا پھرتا ہے انسان کے طور پہ. تھوڑے دن پہلے میں نے مولانا علی کا ماں باپ کی ایک اسٹوری سنائی تھی, جو امام سلطان محمد شاہ نے ہمیں سنائی. علی کا ماں باپ یہ جو واڑی ہے آغا ہال یہاں رہتے تھے, حسن علی کا ماں باپ نے, علی کا ماں باپ نے, سلطان محمد شاہ ماں باپ نے یہاں اپنی زندگیاں گزاری. اس کو تھوڑی والیوم کم کرو. ماتا سلامت بھی یہاں رہا کرتے تھے. علی کا ماں باپ جب 3 جمعے میں تھے تو اپنے بنگلے سے نیچے اترے. آپ کو پتا ہے ادھر ایک حوض ہے, اس میں بیچ میں فوارا تھا, فاؤنٹین, اس میں پانی ہوتا تھا. یہ حوض علی شاہ ماں باپ نے بنوایا, اور رات کو 2 بجے علی شاہ ماں باپ نیچے اترے اپنے بیڈ روم میں سے, اور اس کے اندر پانی کے اندر کمر تک پانی ہوتا تھا. علی شاہ ماں باپ اس پانی میں کھڑے رہ رہے صبح 5 بجے تک, 3 گھنٹے پانی میں کھڑا رہ رہے.
इस कारण से कुछ वर्षों के बाद अली इस्लामाबाद के पांव दुखते थे, क्योंकि 3 घंटे हर रोज पानी में रहते थे और 3 घंटा इसके लिए इबादत करते थे। 30 तो इबादत लाजिम है, तो फिर अली इस्लामाबाद 3 घंटे हर रोज सुबह इबादत करें, फिर ऊपर जा रहे 5 बजे के बाद कपड़े बदल के मौला 6 बजे के करीब वापस आवे, जमात दुआ वगैरह पढ़ के न्याज पी के ये हौज के सामने जमीन पर बैठ जावे, अली इस्लामाबाद आवे और हौज की वो जो दीवार है उसके ऊपर बैठ जाए और जमात को दीदार दे रहे, जमात को मौला फरमान भी करे। उस जमाने के बहुत से ऐसे फरमान हैं कि जो लिखे भी नहीं गए लेकिन बुजुर्गों से वो चले आते हैं। मैंने ऐसे बहुत से फरमान लिख लिए जो मेरे दादा ने सुनाए भी थे और उन्होंने लिखे भी थे। एक दिन अली इस्लामाबाद फरमाते हैं, हे जमात, एक बादशाह था। एक स्टोरी सुनाते हैं, एक बादशाह था और उसकी जो रैयत प्रजा थी उसको बहुत चाहती थी। हर आदमी खुशहाल और सुखी था, कोई तरह की बीमारी नहीं थी, कोई तरह का दुख भरा नहीं था, प्रजा बहुत आराम से और सुख से रहती थी। इर्द गिर्द के जो दूसरे राजा थे वो भी इस राजा से डरते थे और ये सबका बड़ा सरदार राजा था। इससे ऐसा हुआ कि मैं देखूं कि मेरी प्रजा इतनी सुखी है मेरे राज में, तो मैं देखूं मुझको कौन प्यार करता है। उसने हुक्म दिया कि शहर के बाहर 9 बगीचे बनाओ, पार्क बनाओ, दरख्त लगाओ, छोटी छोटी नहरें निकालो, छोटे छोटे अंदर स्विमिंग पूल बनाओ, फल फूल बनाओ, और एक आध बरस लग गया, ये एक बगीचा तैयार हुआ, झाड़ बाड़ खूब बनाए। फिर इसने हुक्म दिया, अच्छा अभी तरह तरह के खाने पकाओ। एक रात नसी की और अनाउंस कराया कि कल ये जो बाहर बगीचे हैं इसके दरवाजे खोले जाएंगे, अंदर खाने पीने की ऐश आराम की सब चीजें हैं, मुफ्त है, कोई कीमत नहीं, जो कुछ खाना हो खाओ, लेकिन मैं इस बाग के बगीचे के अंदर कहीं छुप जाऊंगा, जो आदमी मुझे ढूंढ लेगा ये सारा बाग बगीचा इसके सामान के साथ मैं उसको फ्री दे दूंगा। अनाउंसमेंट हुई, आजू बाजू के गांव के लोग भी आए, उसकी सारी सल्तनत में से लोग आए। शाम को जब दरवाजे खुले तो लोग अंदर गए, कहीं डांस हो रहा है, कहीं म्यूजिक बज रहा है, गली जो गाना गा रहे हैं, हलवाई जो है वो मिठाई पका रहे हैं, दूसरी तरफ नान भाई तरह तरह के बिरयानी पका रहे हैं, हलवा पका रहे हैं, रोटी पका रहे हैं, और ऐसे तरह तरह के खाने पकवान कि जो आदमी सेतु थे उनकी नाक में जब खाने की खुशबू गई हो तो उधर ही बैठ गए। अरे राजा को तो ढूंढ लेंगे, पहले खा तो लें, किसी को म्यूजिक का शौक था तो वो उधर बैठ गया। हर आदमी अपने अपने टेस्ट के हिसाब से इन तमाम चीजों में फंस गया। इन्होंने ये सोचा कि राजा को ढूंढना है तो सारी राहत पड़ी है, क्या हुआ, बस इधर उधर चले गए। एक आदमी था, उसने सोचा कि मैं जो इधर बैठ जाऊंगा टाइम वेस्ट होगा, हो सकता है कि मेरे इस टाइम वेस्ट के अंदर मुझे राजा न मिले, लेकिन मैं जो कभी राजा को ढूंढ लूं तो ये सब चीजें मेरी हो जाएगी। मौलाना अली ने फरमाया कि इस आदमी को कोई चीज ने लुभाया नहीं, यार बस कहते जो है यार थोड़ा कुछ खा लो, कहते तुम खाओ। ये लोगों को देखता रहा कि राजा ने कोई रूप बदला होगा, किसी जगह इसको राजा की शक्ल नजर न आई, ये अंधेरी साइड में चला गया कि जहां कोई आदमी नहीं था, घूमता रहा, झाड़ियां थी, दरख्त थे, घूमते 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 पलोड़िए के वक्त इसको एक जगह ऐसा लगा कि कुछ आदमी बैठा है। आस्ते आस्ते नजदीक गया तो इसने देखा ये तो राजा बैठा है, सलाम किया। राजा ने पूछा, तुझे इतना बहुत खाना पकवान तुझे कोई पसंद नहीं आया? कहता, महाराज पसंद तो बहुत आया, लेकिन अगर मैं इसमें पड़ा रहता तो आप मुझे न मिलते, अब ये सब मेरा हो गया ना। राजा कहता, बराबर।
اس نے وہ جو گونگ تھا گونگ بجایا فوراً پہلے دار اور سپاہی آ گئے سب لوگوں کو باہر نکالا اور یہ سارا بغیچہ اس آدمی کو سونپ دیا. مولانا علی صاحب کہتے ہیں جمال امام ہے وہ اس دنیا کے اندر انسان بن کے چھپ گیا ہے, ظاہر میں آدمی لگتا ہے, ہم کو ایسا لگتا ہی ہے کہ انسان ہے مگر وہ راجا ہے, بھیروت بدل کے آیا اور اس نے کہا ہے کہ جو مجھے پہچان لے گا تو یہ ساری دنیا کی مال و دولت سب کچھ اس کی ہو جائے گی. لیکن لوگ دنیا میں آتے ہیں کھانے پینے ایش آرام بیوی بچے, یہ دنیا کی زندگی میں پھنس جاتے ہیں, اس راجا بادشاہ کو بھول جاتے ہیں. موت کے وقت جب ان کو یاد آتا ہے تو کیوں لیٹ ہو گیا, یہ ساری دنیا اس کی ہے کہ جس نے مولا کو ڈھونڈ لیا. دنیا کے لوگ لالچ مایا میں پھنس کے ہم مولا کی شناخت بھول جاتے ہیں, لیکن ہمارا اسماعیلی مذہب ہم کو جو سکھاتا ہے اور خاص کر کے جو صبح کی عبادت ہے وہ ہمارے مذہب کی سب سے اچھی اتم اعلیٰ چیز ہے. دن کے وقت ہم اچھے کام کرتے ہیں, نیک اعمال کرتے ہیں. سچا اسماعیلی مومن گناہ اور بدیوں میں نہیں پھنستا اور بھولے چکے کبھی پھنس جاتا ہے تو جلدی سے نکل آتا ہے, اپنے آپ کو بچا لیتا ہے. مگر جو دنیا دار ہیں تو وہ دنیا میں پھنسے رہتے ہیں, بیوی بچے ہیں, ایسا آرام ہے, بہت سی جگہوں کے اوپر میں جاتا ہوں, ایسی بہت سی جگہیں کہ جمع کھانا بیچ میں ہے, ارد گرد آدمی رہتے ہیں, اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں, ویڈیو دیکھتے ہیں, ڈانس دیکھتے ہیں, میوزک سنتے ہیں, جمع کھانے نہیں آتے. اب ایسے لوگ ہیں اسماعیلی, لیکن جمع کھانے کے ٹائم پہ ایسے عشرت میں دنیا میں پڑے ہیں, صبح کی عبادت کہاں ہو رہے, وہ کمی سانس پہ نہیں آتے, وہ صبح کب آئیں گے. اور ایسے وہ لوگ ہیں کہ جن کو اپنے مذہب کی سیریسنیس کا پتہ نہیں, ان لوگوں کو کبھی کبھی کوئی راز لگ گئی دل میں تو خوش نصیبی ہے جماعت خانے میں آتے ہیں. جماعت خانہ وہ جگہ ہے مومنوں جہاں حضرت امام خود رہتے ہیں, جماعت خانے میں آ کے ہم حضرت امام کا دیدار پاتے ہیں, دیدار کا لاکھ ثواب ملتا ہے ہم کو. مولانا حضرت امام افریقہ کے گاؤں میں گئے, مجھے نے کہا خداوند میں ایک خوشی کی خبر سنانا چاہتا ہوں. مولانا راضی ہوئے بول کہ مولا جماعت کی حاضری بہت اچھی ہے, سب بہت خوش ہوئے. مولا آ کے مائک پہ کھڑے ہوئے, مولا فرمایا میرے مفتی نے کہا ہے کہ جماعت کھانے کی حاضری جماعت کی بہت اچھی ہے, میں بہت خوش ہوا. مولا فرمایا مجھے اتنی خوشی ہوئی ہے جب تم جماعت کھانے آتے ہو تو مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے کہ دنیا کی کوئی چیز اتنی خوشی مجھے نہیں دے سکتی, لیکن جب تم جماعت کھانے نہیں آتے تو مجھے اتنا دکھ لگتا ہے کہ اس سے زیادہ دکھ کسی اور چیز میں مجھے نہیں لگتا. امام کا یہ فرمان بہت دفعہ جماعتوں میں پڑھا بھی دیا ہوگا. میری عرض یہ ہے کہ ہم اگر حضرت امام کے مرید ہیں, ہم اگر مانتے ہیں کہ حضرت امام ہمارا امام ہے تو ہم مولا کو دکھ دے رہے یا مولا کو سکھ دے رہے, کیا دینا چاہیے؟ اگر جماعت خانے نہیں آتے تو مولا کہتے ہیں اس سے زیادہ دکھ مجھے کوئی نہیں لگتا, اور جماعت خانے آتے ہو تو اس سے زیادہ مجھے کوئی چیز سکھ نہیں دیتی, خوشی نہیں دیتی. اب ہمارے اوپر ہے کہ ہم حضرت امام کو دکھ دیں یا سکھ دیں. جو لوگ جماعت خانے نہیں آتے وہ مولا کو دکھ ہی کرتے ہیں. اب میں پوچھتا ہوں کہ جو مولا کو دکھ کرتے ہیں تو مولا نے آپ کا کیا بگاڑا کہ آپ مولا کو دکھ دیتے ہو؟ مولا نے آپ کا کچھ خراب کام کیا تو پھر جماعت خانے نہ آ کے مولا کو دکھ دینے کا کارن کیا؟ کارن دنیا داری, موہ ممتا. مولا کو دکھ دینا ہمارا کام نہیں, ہمارا مذہب, ہمارا ایمان, ہماری بیعت تو یہ ہے کہ مولا کے حکم پہ چل کے اس کو ہم راضی کریں.
تن منجھن ہم نے مولا کو دیا ہے، ہم نے مولا کی بیعت کی ہے، اس کے حکم ماننے کی قسم کھائی ہے، پھر اگر ہم حضرت امام کا حکم نہیں مانتے تو مولا کا کچھ بگڑتا نہیں، مولا کو دکھ ضرور لگتا ہے، مولا نے ہمیں اپنا بچہ بنایا ہے۔ مولا کہتے ہیں کہ دنیا کا کوئی بھی ماں پتا اتنا پیار اپنی اولاد کو نہیں کر سکتا جتنا میں تم کو پیار کرتا ہوں، ایسا پیار کرنے والا ہمارا مولا کہ جو دین دنیا کے اندر سگے ماں باپ سے زیادہ ہم کو چاہے، ہم اس کو دکھی کریں، ہم اس کی نافرمانی کریں تو پھر دھرم رکھنے کی ضرورت کیا ہے؟ یہ امام دنیا کے اندر بھی ہمارے لیے کیسے کیسے کام کرتا ہے۔ ایک دن یہ 64 کی بات کرتا ہوں، دسمبر کا مہینہ، مولانا حضرت امام کراچی میں تھے، افریقہ میں کینیا کے اندر کچھ گڑبڑ ہو گئی ایشین کے ورودھ میں، اپنی جماعت بہت ڈر گئی، مولانا حضرت امام کو قریب نے ٹیلیگرام کیا، سلیکٹ بھیجا، مولانا حضرت امام نے کراچی کا 2 دن کا پروگرام کینسل کر کے سب افریقہ آئے، جماعت میں آ کے مولانا حضرت امام نے سب کو دیکھا، سب کے چہرے اترے ہوئے تھے۔ مولانا حضرت امام جب مائک کے اوپر آئے، ایک ہاتھ سے مولانا نے مائک ایسا پکڑا تھا، دوسرے ہاتھ سے مکھیانی نے جو چین پہنایا تھا وہ انگلی سے چین سے کھیلتے رہے۔ مولا کہتے ہیں میرے روحانی بچوں تم کوئی فکر مت کرو، ہاتھ نکال کے مائک میں سے سب کہتے ہیں میں تمہاری فکر کروں گا، آئی ول وری فار یو، میں بیٹھا ہوں، جماعت کو سجھارا مل گیا، جماعت خوش ہو گئی، چہروں کا رنگ بدل گیا۔ 2-3 دفعہ مولا نے فرمایا تم فکر مت کرو میں بیٹھا ہوں، کچھ بھی ہوگا اگر ضرورت پڑے گی تو میں 12 گھنٹے کے اندر تم کو ادھر سے نکال لوں گا۔ اور مولا نے ایک کر دکھایا، 64 میں نہیں، ادھر کینیا میں نہیں ہوا، لیکن یوگانڈا کے اندر 72 میں ہو گیا، جب ایدی امین نے 90 دن کی نوٹس لگائی کہ تمام ایشین سے ادھر سے چلے جاؤ، 3 کپڑے میں، ہاتھ میں گھڑی ہوتی تھی، گھڑیال سے وہ سولجر نکال لیتے تھے، عورتوں کے دبینے نکال لیتے تھے، کانوں کی بالیاں بھی نکال لیتے تھے، اور اگر کسی مرض کے بہت اچھے بوٹ دکھتے تھے تو اس کے بوٹ نکال لیتے تھے۔ اس طرح 3 کپڑوں کے اندر ایشین لوگ بھاگے ہیں، اور اس میں 12 سے 13 ہزار ہم اپنے اسماعیلی ہیں۔ ابھی بہت سے جو چلے گئے، مولا نے تن صدر الدین کو بھیج کے یونائٹیڈ نیشنز کے پاسپورٹ بنوائے اپنے اسماعیلیوں کے لیے۔ مولا نے انتظام کیا کہ نیروبی سے کمپالا تک 2-2 ایروپلین کی فلائٹ جانے، 2 جانے 2 آنے، اور سر ابو ہمیشہ ہر فلائٹ میں ساتھ ہوتے تھے، اپنے اسماعیلیوں کو نکال دیا سامنے پلین میں سے اٹھا لیا، جو خود چلے گئے، باقیوں کو پلین میں لے آئے۔ پہلی فلائٹ جب گئی تو اس کے اندر اتنے اسماعیلی نہیں تھے، 30-35 جگہ خالی رہ گئی، میں وہ چھوڑ دیا۔ مولانا حضر امام نے جب یہ کہا تھا کہ تم فکر نہیں کرو میں تمہاری فکر کروں گا، اور اگر ضرورت پڑے گی تو میں تم کو 12 گھنٹے میں گھر سے نکالوں گا، اور ایسا ہی ہوا، صبح 6 بجے سے لے کے رات کے 10 بجے تک فلائٹ نیروبی اور کمپالا، 1 گھنٹے 1 گھنٹے کا رن ہے، 2-2 پلین کی فلائٹ جانے، اسماعیلیوں کو لے آئے، پھر جانے لے آئے، سب اسماعیلی آ گئے، 30-35 جگہ رہ گئی، تو ہم غیروں کو بھی لے کے آئے، ایسا ہمارا مولا ہے۔ ابھی ہمیں لسٹ کے اندر یہ جو دھماکہ ہو رہا ہے، تو مولانا حضرت امام نے پھر اپنے ایروپلین بھیجے، حضرت امام کی خود کی ایئر لائن ہے، علی شاردا ایئر لائن، جو سارڈینیا اور روم کے اندر چلتی ہے، مولا اپنے پلین بھیجے، کویت کے اندر سے اپنے اسماعیلیوں کو اٹھایا، ترکی میں لے گئے، اور وہاں سے کوئی پاکستان چلا آیا، کوئی کینیڈا چلا گیا، کوئی لندن چلا گیا،
حضرت امام نے اپنے بچوں کو اٹھا لیا. کون ہے دنیا میں ایسا دھرم گرو کہ جو اپنے شیشیوں کو, مریضوں کو, اپنے چیلوں کو, فالوورس کو اس طرح سے مدد کرے گا؟ سدا بات بھی نہیں کرتا, لیکن ہمارا امام ہم کو پیار کرتا ہے. مولانا حضرت امام ہم کو پیار کرتا ہے. ہم نے اس کے ساتھ بیعت کی ہے اور پرامس کیا کہ یا مولا میرا تن من دھن تیرے قدموں میں رکھتا ہوں, تیرا حکم مانے گا. تو سامنے مولا ہم کو پرامس کرتا ہے. ایگریمنٹ میں دو سائن ہونی چاہیے نا. ہم نے تو سائن کی کہ یا مولا میں تیرا فرمان مانوں گا. اب مولا نے بھی سائن کی جس کو ہم اپنی زبان کے اندر کہتے ہیں کانگڑے بھرنا. بیعت کو کہتے ہیں کانگڑے بھرنا, سوری. اور حضرت امام کی جو پرامس ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں کانکن باندھنا. کانکن باندھنا, کانکن حضرت امام کا پرامس ہے کہ تم اگر میری فرمان برداری کرو گے تو میں بھی پرامس کروں گا کہ میں تمہارا ہاتھ پکڑوں گا, قیامت تک چھوڑوں گا نہیں. دنوں دنیا کے اندر میں تمہاری رکھوالی کروں گا. ہر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے کہ رات کو جب تم پلنگ میں پڑو اور اپنا سر تکیے پہ رکھو تو مجھے یاد کرتے کرتے تم سو جاؤ. بولا کہتے ہیں میں ساری رات تمہارے پلنگ کی چوکی کروں گا, پہرا دوں گا کہ تم کو کوئی آفت بلا نہ آئے. تم اگر رات کو مجھے یاد کر کے سو جاؤ گے تو مولا کہتے ہیں میں ساری رات تمہاری پلنگ سے نزدیک تمہاری چوکی کروں گا کہ تمہارے اوپر کوئی آفت بلا نہ آئے. ہمارا مولا, ہمارا امام ایسا ہے. اور ہماری ساری رات کی نیند پانچ سات گھنٹے کی عبادت میں لکھی جائے گی. جو رات کو یاد کر کے مولا کو سوئیں گے تو مولا کہتے ہیں میں تمہاری نیند کے جتنے کلاک ہوں گے میں عبادت میں لکھوں گا. ایسی بخشش ہے, ایسی سہلی حالتیں, ایسی برکتیں, رحمتیں کون سے مذہب میں ہیں؟ لوگ تو ڈھونڈتے ہیں ایسا. ہمارے لیے تو یہ جماعتوں میں نعمت مولا کی. بڑے بڑے شہروں کے اندر اکثر قوم کے لوگ کبھی کبھی اپنے اسماعیلیوں کو کہتے ہیں کہ تم لوگ بڑے خوش نصیب ہو, شام کو بن ٹھن کے کپڑے پہن کے تیار ہو کے تم جماعت خانے جاتے ہو. ہم کو دیکھو شام ہوتی ہے, ہم کو ایسا مظاہرہ ہوتا ہے کہ کدھر جائیں. کلب میں جائیں تو خرچہ ہوتا ہے, سنیما میں جائیں تو خرچہ ہوتا ہے. ہم تو بیٹھ کے ایک دوسرے کے ساتھ گپے مارتے ہیں. شام کو وقت نکالنے کے لیے بدلے بلانے کے رستے ہیں, شراب خانے ہیں, رنگی خانے ہیں اور بدماشیوں کی جگہ ہیں کہ جہاں شام کے وقت جانے. لیکن ہم اس لائی نہ دھو کے سوائے ہو کے ہم جماعت خانے آتے ہیں, مولا کو سلام کرتے ہیں, بھائی بہنوں کو ملتے ہیں, دعا کرتے ہیں, عبادت کرتے ہیں, تفصیل نکالتے ہیں, گناہوں کی معافی مانگتے ہیں, بھلائی کی اور برکت کی دعائیں مانگتے ہیں. اور پھر ایک گھنٹے کے بعد ہم اپنے گھر جاتے ہیں, راضی خوشی جاتے ہیں. سارے دن کی کام کاج کی مارا ماری میں جو مینٹل ٹینشن ہوتی ہے, جو نروس بریک ڈاؤن ہونے کے قریب ہوتی ہے, جب آپ سامنے آتے ہیں ہم ریلیکس ہو جاتے ہیں, ہمارا مائنڈ ہلکا ہو جاتا ہے, ٹینشن نکل جاتی ہے, اریٹیشن نکل جاتی ہے, دکھ نکل جاتا ہے, من کے اندر سکھ پیدا ہوتا ہے, مولا کے اوپر آسرا بڑھتا ہے, دل میں ہوتا نہیں میرا مولا بیٹھا ہے اور مولا سچ مچ بیٹھا ہے, اپنے بچے کی مدد کرتا. اگر امام کمپالا گئے ایک دفعہ اور وہاں اپنے اسماعیلی کی ہوٹل کی انٹیریئر ہوٹل میں اسپیشل روم بنایا گیا تھا. میری ٹرین آئی تھی تو وہاں ٹھہری تھی. مولا نے حضرت امام وہاں ٹھہرے. ایک دن صبح مولا کافی پیتے تھے, پیپر پڑھتے تھے. ایک 18-20 برس کا اسماعیلی لڑکا وہ ساری رات ویٹ کرتا رہا کہ مولا کو کب میں اکیلا پاؤں تو مولا کے پاس جاؤں. ڈرتے ڈرتے اس نے دروازہ کھولا تو مولا کی نظر پڑی, سلام کیا. سب کہتے ہیں آ وہاں کے بیٹھا ہاتھ جوڑ کے. مولا پوچھا تیرے کو اس وقت آنے کی کیا ضرورت پڑی؟ وہ پڑا
کہ کہ خدا میں بڑی آفت میں آ گیا ہوں. صاحب نے اس کا فرق کیا, پوچھا کیا بات ہے؟ کہ خدا مولا ہم چوٹ سے کھیلتے کھیلتے ایک آفریقن کے ساتھ میری لڑائی ہو گئی اور میری ہاتھ میں جو انگوٹھی ہے وہ اس کی آنکھ میں لگی, اس کی آنکھ پھوٹ گئی ہے. افریقن کا راج ہے اور افریقن کے دل میں ایشین کی طرف پریم نہیں نفرت ہے. ایسے واتاورن ایسے ماحول میں مولانا حضر امام اس کو کہتے ہیں تم نے بہت برا کیا, جیسے یہ افریقنوں کا ملک ہے تم نے اس میں آنکھ کھول ڈالی, یہ تو بہت بڑا گناہ ہے, کہیں سے ضرور جیل کی سزا ملے گی. میں نے پاؤں سے سر رکھ دیا, خود رہا. مولا کی ایک جیت میں ہے, جب ہم اس کے پاس زور پڑتے ہیں نا تو مولا ڈھیلا ڈھیلا ہو جاتا ہے, رحمت اس کی ابھر آتی ہے. مولا نے اس کو ہاتھ لگایا, اچھا اچھا اٹھو, دیکھو فکر مت کرو, میں تم کو رستہ دکھاتا ہوں. خدا ہو کے بیٹھا. مولا نے کہا ساری مجھے اسٹوری سنائی, اس کا کیس تھا, اس کی ساری اسٹوری اس کی طرف سے سنائی. مولا سنتے رہے سنتے رہے سنتے رہے. پھر مولا نے اس کو کہا کہ دیکھ تیرا وکیل جو ہے نا اس کو جا کے تم ایسا بولنا کہ لڑائی ضرور ہوئی لیکن میری انٹینشن نہیں تھی, ان انٹینشنلی میرا ہاتھ اس کی آنکھ پہ لگ گیا, میری کوئی انٹینشن نہیں تھی. اس نے کہا خدا میں نے یہ بات کہی ہے مگر وکیل کہتا کہ نہیں تیرے پہ تو جیل ہو جائے گی. دیکھو اب میں تم کو کہتا ہوں ایسا کہو, تم نے کہا بھلے کہا, اب میں تم کو کہتا ہوں کہ تم ایسا کہو, مطلب کہ میں اپنی نورانی طاقت تم کو دے رہا ہوں. بھلے خدا وکیل کے پاس گیا, وکیل کو کہا کہ بھی دیکھ کل میری ڈیٹ ہے, ہیئرنگ ڈیٹ ہے, تم جج کو یہ تو بولو کہ میں نے ان انٹینشنلی ایسا کیا, میری انٹینشن نہیں تھی, میرا ارادہ نہیں تھا, ایسا ہو گیا. وکیل کہتا ہے یہ تو بڑی نارمل بات ہے, ہر آدمی ایسا ہی کہتا ہے کہ میرا اس کے اندر انٹینشن نہیں تھی. اس نے کہا ٹھیک ہے لیکن تیرے تو یہ پوائنٹ کہنے میں لانا کیا, ایسا چیز کیا ہے؟ میں بولا اچھا میں کہوں گا. جب کیس آیا تو وکیل نے یہ بات کہی کہ میرا جو کلائنٹ ہے وہ کہتا ہے کہ ہماری لڑائی ہوئی لیکن میری تو انٹینشن نہیں تھی کہ میں اس کی آنکھ کھول ڈالوں. وکیل سوچ وکیل نے کہا جج کوٹ میں پڑ گیا, حالانکہ یہ نارمل چیز ہے, جج کوٹ میں پڑ گیا, جج کے وچار بدل گئے اور اس کو سو کے بیٹ کر کے انسان کیا اور کر دیا. بھگ کے مولا کے پاس آیا واپس, کہتے مولا میں شکر گزاری کرتا ہوں مجھ کو دیر سے نکال دیا, نامینل فائن دیا. بابا فرمایا میں نے تجھے بچایا, میں نے تجھے بچایا. تو کہا کہ مولا آپ نے بچایا, دیکھ تمہیں کس مہنگی ہو, میرے روحانی بچے ہو, دنیا میں اس طرح سے چلو کہ کوئی گناہ نہ ہوئے, کوئی کرائم نہ ہوئے, میرے بچوں کے باپ نہ لگے اور سب لوگ میرے روحانی بچوں کی عزت کریں, اچھے بنے, کوئی سنکٹ نہیں ہونا چاہیے. پورا مس کر کے چلا گیا. ہمارے سلطان سے کبھی فرمان ہے کہ تم اس طرح دنیا میں رہو کہ سر قوم کے لوگ کہیں کہ آغا خان کے مرید فرشتے جیسے ہیں. ہمارا مذہب جو ہے یہ مدنی کا مذہب ہے, یہ پانچ دین ہے, اس دین کے اندر ہم کو روحانی عظمت لینی ہے, روحانی کے اندر ہم کو اوپر بڑھنا ہے. صبح کی بیت الخیال کی عبادت ہمارے لیے ضروری ہے. جیسے دیندارو اسماعیلی کس کو کہتے ہیں, کون سچا اسماعیلی ہے؟ سچا اسماعیلی وہ ہے جو جھوٹ نہیں بولتا, جو کسی کا مال نہیں کھاتا, جو خراب نظر سے بد نظر سے کسی کو نہیں دیکھتا, جس کے دل کے اندر کینہ نہیں حسد نہیں, جس کے دل کے اندر بالکل پاکائی اور صفائی ہے, وہ آدمی بالکل نیتی مان ہے, آنےسٹ ہے, صبح شام جماعت کرنے آتا ہے, عبادت کرتا ہے, اپنے ہاتھ کی کمائی میں سے غسلم لیتا ہے, اپنے بیوی بچوں کے ساتھ اچھا سلوک رکھتا ہے, سگے کٹنبیوں کے ساتھ اپنا سلوک اچھا رکھتا ہے, جماعت کے ساتھ بھی اچھا سلوک رکھتا ہے, ایسا آدمی سچا اسماعیلی ہے. نام کا اسماعیلی لیبل لگا دینے سے کچھ نہیں ہوتا,
ہماری حالت سدھرنی چاہیے، ہمارا وکاس سدھرنے چاہیے۔ حضرت امام کی بڑی دعا اور رحمت ہے کہ دنیا بھر کے اندر اسماعیلیوں کا نام حضرت امام کے نام سے لگا ہے۔ اعلیٰ خان کے مجھے کینیڈا کے اندر ہماری جماعت کو 20 برس ہوئے ہیں، آج ہمارے پاس کینیڈا میں 39,000 آدمی ہے۔ 20 برس 71-73 سے شروع ہوا، 20 برس کے اندر اسماعیلی ویسے جم گئے ہیں کہ جیسے 100 برس کے رہتے ہوں گے۔ حالانکہ ادھر جرمن ہیں، اٹالینز ہیں، گریس ہیں، فرینچ ہیں، ایسے لوگ 50-50-60-60 سال سے ادھر ہیں، لیکن ہمارے سامنے ان کی پریشانی کریں تو وہ ہم سے نیچے ہیں، اکنامکلی بھی نیچے ہیں، ان کی کوالٹی آف لائف بھی ہمارے سے نیچے ہے۔ 20 برس کے اندر اسماعیلی اس طرح سے رہتے ہیں کہ آج ادھر ہر آدمی اسماعیلیوں کو جانتا ہے۔ روز اسی آفس کے اندر کوئی جگہ خالی ہوتی ہے اور اس آفس میں کوئی اسماعیلی ہو رہے ہیں تو مینیجر کہتا ہے تم اپنی قوم والے کو لے آؤ۔ وہ لوگ پسند کرتے ہیں کہ اسماعیلی ان کی آفس میں کام کرے۔ اسماعیلی موسٹ فری نیتی والے آنےسٹ ہیں، ہارڈ ورکنگ ہیں، اور وہ جانتے ہیں کہ اسماعیلی آغا خان کے لیے ہیں تو یہ بے ایمانی نہیں کریں گے، ڈس آنےسٹی نہیں کریں گے۔ ہے ہمارے اندر دو چار پتا کھانا بازی آ گیا ہے، لیکن نارملی جنرلی سارے کینیڈا میں گورنمنٹ میں اور پبلک کے اندر بھی اپنی بڑی عزت ہے۔ یہ عزت ہم نے کمائی حضرت امام کے نام سے، عزت ہے آغاخان سے ملی ہے، اور امام ان کی بھی گورنمنٹ کی بھی مدد کرتا رہتا ہے۔ دیوارو ہم اسماعیلی ہو کے بہت خوش نصیب ہوئے مولانا حضرت امام کی سنگت سے، مولانا حضرت امام کی مرکز مندرداری سے، مولانا حضرت امام کی دوستی سے، جیسا چندن کے پاس رہنے سے زندگی میں بھی خوشبو آ گئی، اس طرح ہمارے اندر بھی خوشبو آنی چاہیے، یعنی حضرت امام کی اچھی عادتیں ہمارے اندر آنی چاہیے۔ تو اچھا ہے، بالکل اچھا ہے، ہمارے امام میں کوئی عیب نہیں، کوئی خرابی نہیں، وہ معصوم ہے، پاک ہے، انوسنٹ ہے، انفیلیبل ہے۔ ہمارے اندر وہ کوالٹیز آنی چاہیے تاکہ دنیا کے اندر ہم اور بھی نام پوچھا کریں۔ جہاں بھی اسماعیلی جا کے کھڑا ہو گئے ہم اس کو کہیں کہ اسماعیلی ہیں تو اس کے دل میں ہماری عزت پیدا ہو جائے۔ میں ایک دفعہ لیس بن گیا، میرے پاس اس وقت تنزانیہ کا پاسپورٹ تھا، اور ہمارا جو تنزانیہ تھا وہ سویل گورنمنٹ کے ساتھ اس کی دوستی نہیں تھی۔ میں اگر اپنے گاؤں میں سے ویزا مانگوں تو سویل جانے کے لیے تو ویزا نہ ملے، اور اگر میں لندن جا کے پورچوگل کی امبیسی میں جا کے کہیں کہ مجھ سے لندن جانا ہے تو مجھ سے ویزا نہیں دے رہے۔ لیکن مجھے جانا تھا، اپنے جماعتی کام کاج کے لیے مجھے جانا ہی پڑا، تو ایسی رکھتا تھا کہ میں ایک دفعہ چلے جاؤں۔ میں چلا گیا لندن سے، جس جنور کے اس اترا لائن میں کھڑے رہے، امیگریشن کے پاس گیا، میرا پاسپورٹ دے کے سائڈ میں رکھ دیا، تو یہ کہا ادھر بیٹھ جاؤ۔ مجھے پتا تھا میں بیٹھ گیا، سب لوگ چلے گئے تو یہ میرے پاس آیا، مجھے کہتا ہے کہ تم تنزانیہ پاسپورٹ لے کے آئے ہو، تمہیں معلوم ہے کہ ہم تنزانیہ کو رضا نہیں دیتے۔ میں کہا مجھے ادھر ایک بہت دھارمک کام ہے، کہتا ہے کام دھام ہم نہیں سمجھتے، اس سے پولیٹیکل میٹر۔ میں پاسپورٹ لے جاتا ہوں، 6 گھنٹے کے بعد ادھر نئی فلائٹ آئے گی، گو بیک ٹو لندن۔ میں بیٹھ گیا، 6 گھنٹے کے بعد آیا، مجھے ایک سلپ دی کہ یہ ریسٹورینٹ ہے، کھانا پینا چائے وغیرہ کچھ بھی ہو یو کین ہیو اٹ۔ میں بیٹھا رہا، 15-20 منٹ کے بعد مجھ کو خیال ہوا میں واپس اس کے پاس گیا۔ میں نے کہا دیکھو ادھر یہ ایئرپورٹ کے اوپر امیگریشن کا سب سے بڑا آفیسر جو ہے پتا نہیں، دوسرا آدمی ہے۔ میں بولا میں اس سے ملنا چاہتا ہوں، پتا ابھی آیا نہیں ہے۔ اچھا میں بیٹھا رہا، کچھ آدھے گھنٹے کے بعد مجھے ایسا لگا کہ ایک آفیسر آیا ہے، یہ آفیسر تو چلا گیا پاسپورٹ رکھ لے گیا۔ وہ جب یہ اندر جاتا تھا تو میں بھاگا اس کے پاس، اس کو میں نے رک کیا، کاؤنٹر کے پیچھے جا کے مجھے بولتا کیا بات ہے۔ میں نے کہا جب سب سے بڑا آفیسر کون ہے، کہتا میں ہوں۔ میں نے کہا میں تجھے ملنا چاہتا ہوں، اندر آؤ۔ تو دن میں لے گیا، میں نے کہا دیکھ یہ میرا پاسپورٹ ادھر پڑا ہے۔ بولا برابر ہے،
تم 6 گھنٹے کے بعد واپس جاتے ہو، ذرا میری بات سن، میں آغا خان کا مشنری ہوں، بس گولی مجھے نہ گولی، ایسا ہوا یہ کھڑا ہو گیا، آغا خان کے مشنری؟ میں نے کہا ہاں، اس کا کوئی ثبوت ہے؟ میں نے اپنا بریف کیس کھول کے ایک لیٹر دکھایا، مولا کی سگنیچر دے کے آنکھوں کو لگایا، مجھے سلیوٹ کیا، کہتا میں نے کیا کروں تمہارے لیے؟ میں بولا مجھے شہر میں جانا ہے، 2 دن رہنا ہے، مجھے کہتا ہے ایسا ہو نہیں سکتا کل زمیا پاسپورٹ ہے، لیکن میں پاسپورٹ کو رکھ لوں، میں نے کہا رکھ لے، کہتا میں اسٹمپ نہیں ماروں گا، میں بولا مجھے تو ضرورت نہیں، اس نے پاسپورٹ رکھ لیا، مجھے ایک سلپ دی، پاسپورٹ کا نمبر وغیرہ لکھ کے، میں نے بولا جب ادھر آنا ہم تم کو پاسپورٹ دے دیں گے، 2 دن ٹھہرنے، 2 دن 3 دن عظمت ایسی لائٹ، میں بولا 2 دن ٹھہروں گا، اندر سماج کے لوگ مجھے لینے آئے تھے، وہ تو انتظار کرتے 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 چلے گئے، میں نے اس کو کہا میں ذرا دیکھ تمہارے بد چلے کی چنتا ان سے میرے آدمی چلے گئے، کہتا میں تم کو گاؤں میں لے جاتا، کہاں جانا ہے؟ میں نے ایڈریس دیا، اپنا ٹائم ویسٹ کر کے گاڑی نکالی اور مجھ سے چھوڑ کے آیا، کس نام سے؟ آغا خان کے نام سے، ایسا ہمارا مولا ہے کہ جس کے نام سے سارا نام نہ پرتاپ کری مہا ساگر سمندر دریا مان، اے مولا تیرے نام سے مہا ساگر سمندر مجھے رستہ دے دے رہے، ایسا مولا ہمارا، اور ہم اس مولا کے نام سے فائدہ نہیں اٹھا رہے، دنیا کی موہ ممتا مایا موت شوق گنا عرصہ یہ ہمارے کام نہیں ہے، کھاؤ پیو خوشی رہو اچھے کپڑے پہنو لیکن بڑائی نہ کرو، اچھی گاڑی میں اچھے مکان میں رہو لیکن مغرب نہ بنو، صحیح خرچ نہ بنو، جس چیز کے بغیر چل سکتا ہے حضر من نے ابھی تھوڑی سی جرمنی دی، تھوڑی ہدایت بھیجی کہ یہ جو بھائی غلط ریسپشن کے ہیں خراب ہے، چاہے خراب ہے لڑائی ہو گئی یا نہ ہو گئی اگر اس میں، لیکن جو بھائی برس بزنس خراب ہو جائے گا چیزیں مہنگی ہو جائیں گی، اگر فرماتے ہیں تو سمجھ کے خرچ کرو، نئے کپڑے نہ بناؤ، جس چیز کے بغیر چل سکتا ہے اس کو رکھو، یعنی کہ وہ چیز مت خریدو جس کے بغیر چل سکتا ہے، پیسہ بچانے کی کوشش کرو، پراپرٹی میں پیسہ مت ڈالو، کر کسر کرو، پیسہ بچاؤ، سمپل سادہ خوراک کھاؤ، سمپل سادے کپڑے پہنو، مولا راجر نے فرمایا جو 2.5 برس سوا 3 برس ساری دنیا کے اوپر آپریشن ہے، میں نے بھی آپ کو کینیڈا کی بات کی، کینیڈا میں گئے 10 مہینے جنوری سے لے کے اکتوبر تک، لگ بھگ 47-46 ہزار بینکرپسی فائل ہوئی ہے، امریکہ کی حالت کینیڈا سے زیادہ خراب ہے، یورپ کے اندر جو یورپین اکنامک کمیٹی ہے کامن ویلتھ ہے یہ بھی خراب ہے، جاپان کی حالت اور بھی خراب ہے، جو زیادہ مالدار ہیں ان کو زیادہ نقصان ہو رہا ہے، اور تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے اوپر اس کا اثر پڑے گا، انڈیا پاکستان افریقہ کے دیش جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں اور ویسٹرن کنٹریز سے ڈپینڈنٹ ہے، ویسٹرن کنٹریز کے اندر اگر کچھ ہوتا ہے تو اس کا اثر ساری دنیا کے اوپر ہوتا ہے، آئل اور بھی مہنگا ہو جائے گا، اور اس کے کارن سے دنیا کی اور بھی چیزیں مہنگی ہوں گی، بال چیزیں نہیں بھی ملیں گی، تو یہ آنے والے 2 سے 3 برس جو ہے ان میں ہوشیاری سے رہو، خرچ کم کرو، ورک شاپ کی طرف سے نہ دیکھو، پالسیاں اور ایس آرام کی چیزیں نہ لو، ہو گیا ہو گیا، لیکن اپنے بال بچوں کو بھی کہو کہ یہ حضرت امام کی ہدایت ہے کہ آپ کیسے کرتے رہو، مولانا حضرت امام ہماری سے کچھ فکر کرتا ہے، دنیا بھر میں بھی فکر کرتا ہے، دنیا بھر میں بھی فکر کرتا ہے، ایسا پاک بھومی ہمیں ملا ہے، ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے اپنی مہیلا کا، اور اس مہیلا کی بندگی عبادت کر کے اس کی سلمان مزداری کر کے اگر ہم رہے تو دن دنیا میں ہماری حالتیں اور بھی اچھی ہو جائیں گی، اور ان کا اور بھی اچھی ہو جائے گی، میں آپ کی ملاقات سے بہت خوش ہوا، آج 7 دن سے زیادہ ہوئے میں روز 2-3 دن باتیں کرتا ہوں، مسافری کرتا ہوں، میری عمر اب 25-40 برس پہلے جیسی نہیں رہی، 72 برس کا آدمی آپ کے سامنے کھڑا ہے،
اور آپ کو معافی مانگتا ہوں کہ اگر اس سے زیادہ اچھی طرح سے لمبی آواز نہ کر سکا، میرا گلا بھی نکل گیا ہے، لیکن آپ کی ملاقات سے مجھے بہت خوشی ہوئی اور مجھے پتا بھی نہیں لگا کہ کہاں یہ سارا گھنٹہ نکل گیا ہے۔ دن بھر آپ کو دن میں دنیا میں بولا آباد کرے، آپ کی ترقی کرے، لوگ امیدیں پوری کرے، کسی کسی سبق دے رہے، وہ جہان میں برکتیں دے رہے، آپ کو خوشیاں دے رہے، آپ کو بخشیشیں دے رہے، آپ پر رحمتیں اتارے، مولا ہر قسم کی تکلیف مصیبت مشکل بیماری بتا کرے، بچوں کی گروپ میں پورا رکھے، مولا آپ کے دین کے دشمن بتا کرے، مولا فرمان بردار مومن بنائے، کتنے قبیلوں میں جماعتوں میں سلاسن محبت دے رہے، مولا آپ کی نیک امیدیں پوری کرے، آپ کی دعا بندگی قبول کرے، مولا آپ کے اوپر آپ کے اولاد کے اوپر ہمیشہ راضی رہنے، اچھائی اور بھلائی سے کام کرنے کی توفیق دے، مولا زہر باتیں دیگا نصیب کرے۔ ایک ساتھ بولتا ہوں، آپ سب آرام سے اس بات کو مولا کے دل کے طور پہ بولے،